औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर ऑफिस से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने न्यू चैनल लैला खान में। व्यूअर्स, मैं आपको पहले कुछ बताना चाहूँगी। बहुत सारे मेरे व्यूअर्स सब्सक्राइबर्स परेशान हैं, मेरा चैनल ढूंढ रहे हैं, हर मुश्किल का हल। व्यूअर्स, मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि मेरा वो जो चैनल हर मुश्किल का हल है, उसे किसी ने हैक कर लिया है। ठीक है, तो अब वो उस चैनल को अपने यूज़ में उन्होंने किया हुआ है, तो उस पर मेरी तमाम वीडियोस भी डिलीट कर दी गई हैं। तो बहुत सारे व्यूअर्स जो हैं वो परेशान हो चुके हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर्स थे, मेरी वीडियोस डेली देखते थे, उन सबको मेरा चैनल जो है वो नहीं मिल रहा होगा, तो वो परेशान होंगे। इसलिए मैं यहाँ पर आपको इन्फॉर्म कर रही हूँ कि वो चैनल जो है हर मुश्किल का हल वो हैक हो गया है। तो आप चाहे तो उसे अनसब्सक्राइब कर दें, या आपकी मर्जी है। और मैं अब आप लोगों के लिए इस चैनल के ऊपर जो है वीडियोस बनाऊंगी। ये मैंने आप लोगों की खातिर एक नया चैनल बनाया है ताकि आप लोग को कोई परेशानी जो है उसका सामना ना करना पड़े और मेरे डेली अपलोड होने वाले वज़ाइफ आप तक पहुंचते रहें। तो व्यूअर्स, आप मेरे इस चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और इसकी ग्रोथ में मेरी हेल्प करें और आगे ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, ताकि जितना ज़्यादा आप लोग शेयर करेंगे मेरे चैनल उतना ही ग्रोथ करेगा। और सब्सक्राइब खुद भी ज़रूर कीजिए और इसके अलावा वीडियोस को लाइक ज़रूर कीजिए। ठीक है, मेरे साथ ताउन कीजिए, जैसे पहले आप लोगों ने ताउन किया था उसी तरह से अब इस चैनल की ग्रोथ में भी आप मेरे साथ ताउन कीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा बना कर लाई हूँ वह सूरह इखलास का अमल है और बहुत आसान अमल है और बहुत ही मुजरब आजमूदा और बहुत ज़्यादा यानी कि आप लोगों को पसंद आएगा। और किसी भी हाजत के लिए है, यानी कि कोई भी आपका मकसद है, कोई एक मकसद जिसे आप पूरा करना चाहते हैं, तो सूरह इखलास पढ़ के आप अपनी ये अमल करके यानी ये वजीफ़ा करके आप अपनी हाजत को पूरा कर सकते हैं। सिर्फ मैं हर वीडियो में जैसे पहले भी कहती थी कि यकीन बहुत ज़रूरी होता है, कि आपका जितना पुख्ता यकीन होगा उतना ही आपको अल्लाह ताला अता फरमाएगा, जल्दी अता फरमाएगा, जितना आपका यकीन जो है वो पुख्ता होगा। तो आज का जो वजीफ़ा है वो बहुत ज़बरदस्त है और यकीनन आप इसको करके तो अपने मकसद को ज़रूर हासिल कर लेंगे। ठीक है, तो पहले हम दुरूशी पढ़ लेते हैं और आप भी पढ़ लीजिए, उसके बाद फिर मैं आपको वजीफ़ा बता दूंगी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिम व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ अल्लाह पाक, मैं तुझसे तमाम अपने व्यूवर्स के लिए और सब्सक्राइबर्स के लिए दुआ गो हूँ कि या पाक परवरदिगार, तू मेरे तमाम बहन भाइयों की, जो मेरे व्यूवर्स हैं, उनकी परेशानियां दूर फरमा और आप इनकी जो भी मुश्किलात हैं उनको दूर फरमा और जो उनकी दिली मुरादें हैं उन्हें पूरा फरमा। आमीन। और मैं दुनिया जान के तमाम मुसलमानों के लिए दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक उनके तमाम मसले मसाइल परेशानियां हल कर दे। जो बेघर है उनको अपना घर अता फरमा दे। आमीन। और जिस की जो भी दिली ख्वाहिशात है, हाजत है, मैं अपने समेत दुआ करती हूँ कि मेरी भी अल्लाह ताला तो उसे कबूल और मकबूल फरमा। आमीन। व्यूअर्स, आप लोग आमीन भी कहें, दुआ में शामिल भी हुआ करें और अपने लिए खुद दुआ किया करें, ताकि जितना ज़्यादा आप अपने लिए दुआ करेंगे, अल्लाह ताला को दुआ करना भी पसंद है। अल्लाह से जितना मांगे अल्लाह ताला उतना खुश भी होता है हमसे। ठीक है, तो आप अल्लाह से अपने लिए खुद दुआ किया करें, उसमें ही आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानी है और कबूलियत के चांस भी ज़्यादा हैं। ठीक है,
آج کا جو وظیفہ سورہ اخلاص کا ہر مشکل کے حل کے لیے، ہر حاجت کے لیے، وہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک دیکھیے، آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ جائے۔ آپ نے سب سے پہلے یہ ٹائم جو ہے وہ عشاء کی نماز کے بعد ہے، ٹھیک ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے یہ وظیفہ شروع کرنا ہے۔ اور خواتین کو پہلے میں بتا دوں کہ وہ ایسے دنوں میں یہ عمل شروع کریں گی کہ اس عمل کے جتنی بھی مدت ہے اس کے بیچ میں ناغہ نہ آئے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ بعد میں آپ لوگوں کا سوال یہی ہوتا ہے ناغہ ہو گیا یا خواتین کیا کرے، اس لیے میں پہلے بتا رہی ہوں کہ خواتین جو ہیں وہ ناغہ کیے بغیر اس عمل کو کریں گی، لیکن پاکی ضروری ہے، نماز کی پابندی ضروری ہے، اس لیے وہ ایسے دنوں میں یہ عمل شروع کریں جب ان کو پتہ ہو کہ وہ یعنی کہ ان کے مخصوص ایام جو ہے وہ نہیں آنے والے، تو ان دنوں میں یہ عمل شروع کیا جائے گا کہ وہ دن نہ آئے بیچ میں، ٹھیک ہے؟ تاکہ آپ کا ناغہ نہ ہو سکے، کیونکہ ناغہ کریں گے تو عمل جو ہے وہ آپ کا پھر دوبارہ نئے سرے سے آپ کو کرنا پڑے گا۔ تو سب سے پہلے عشاء کی نماز کا ٹائم ہے، عشاء کی نماز آپ ادا کر لیں۔ اس کے بعد جب آپ یہ عمل کرنا چاہیں، آپ نے 2 رکعت نماز حاجت کی نیت سے نفل ادا کرنے ہیں، اور نفل نماز اسی طرح سے ادا کی جائے گی جس طرح سے فرض نمازوں کے ساتھ ہم نفل نماز ادا کرتے ہیں، اسی طریقے سے نیت بھی کریں گے، اسی طریقے سے آپ جو ہے نفل کے بیچ میں بھی جیسے پڑھتے ہیں، جون سی بھی آپ سورہ فاتحہ کے بعد سورت پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، اور 2 رکعت نماز نفل ادا کرنے کے بعد آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، شروع کر دینی ہے، ٹھیک ہے؟ اب سورہ اخلاص جو ہے وہ آپ نے 300 مرتبہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن پہلے آپ اپنے مقصد کی نیت ضرور کر لیں، ٹھیک ہے؟ عمل شروع کرنے سے پہلے حاجت کے نفل ادا کرنے کے بعد اپنے مقصد کی دعا کر لیں، اپنے مقصد کی نیت کر لیں کہ کس ایک مقصد کے لیے آپ یہ عمل شروع کرنے چاہ رہے ہیں، اس کی دعا کریں۔ اس کے بعد پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ اخلاص شروع کر دینی ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر بار پڑھی جائے گی، ٹھیک ہے؟ 300 بار ہی سورہ اخلاص پڑھی جائے گی تو 300 بار ہی بسم اللہ کی تعداد بھی ہو جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری اس طرح سے پڑھنی ہے، اور پھر سورہ اخلاص پڑھنی ہے، پھر بسم اللہ پڑھیں گے پوری یعنی پڑھیں گے، پھر سورہ اخلاص پڑھی جائے گی۔ اسی طرح سے آپ نے یہ عمل پورا کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ جب آپ کا یہ کمپلیٹ ہو جائے، 300 بار سورہ اخلاص آپ کی مکمل ہو جائے، اس کے بعد پھر آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی آپ 3 مرتبہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ عمل پورا یعنی کہ سورہ اخلاص پوری ہونے کے بعد آپ 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اور پھر اپنے مقصد کی دعا کریں۔ جس مقصد کے لیے آپ نے یہ عمل شروع کیا ہے اس مقصد کی دعا کریں، خوب عاجزی کے ساتھ، رو کے، گڑ گڑا کے، یقین رکھ کے، پوری توجہ آپ کی اپنی دعا کے اندر ہونی چاہیے۔ آپ کو لگے کہ آپ اپنے رب کے بالکل قریب ہیں، آپ کے اور آپ کے رب کے درمیان کوئی بھی نہیں ہے، پوری توجہ آپ کی بھی اس طرف ہونی چاہیے، دعا کے اندر ہونی چاہیے، اور اپنے رب کی طرف ہونی چاہیے، دنیا کی طرف آپ کا دھیان بالکل نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اس طرح سے دعا مانگے، اور پھر جب دعا مانگ لیں پھر 3 بار درود ابراہیمی پڑھیں، اور آمین کہہ کے چہرے پہ ہاتھ پھیر لیں، اور یعنی کہ اس عمل میں درود ابراہیمی جو ہے دعا کے پہلے اور دعا مانگنے کے بعد پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے؟ واضح اور کلیئر طریقے سے میں نے آپ کو بتا دیا، اور اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اجازت جو ہے وہ عام ہے، کوئی بھی اس عمل کو آرام سے کر سکتا ہے، بہت ایزی عمل ہے، اور زیادہ ٹائم بھی نہیں لگے گا، زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹہ آپ کو لگ جائے گا، آپ یہ پڑھ لیں گے، ٹھیک ہے؟ اور یہ تھا آج کا عمل، آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ باقی آپ لوگ استغفار کی کثرت کرتے رہیں، اور نماز کی پابندی کریں، قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہیں، اور درود شریف کی کثرت کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی بہت ساری پریشانیاں جو ہیں وہ حل ہو جائیں گی، کیونکہ آزمائشیں اللہ تعالیٰ
انہی کو دیتا ہے جنہیں اللہ تعالیٰ پسند بھی کرتا ہے. اور ہم پر جو آزمائشیں آتی ہیں وہ اسی لیے آتی ہیں تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کو زیادہ سے زیادہ یاد کریں، توبہ استغفار کی کثرت کرنا شروع کر دیں، اور ایسا کرنے سے ہماری پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر میں اب آپ سے اجازت چاہوں گی. آپ میرے لیے بھی اپنے یعنی کہ آپ اپنی خصوصی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے وظیفے کے ساتھ اگلی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے آپ اپنا بھی بہت سارا خیال رکھیں اور اپنوں کا بھی بہت سارا خیال رکھیں. فی امان اللہ.